إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. سورة يوسف قرآن مجید کی 12ویں سورت ہے اور یہ 111 آیات پر مشتمل ہے، ایک مکی سورت، اور پچھلی سورت ہود کی طرح یہ بھی غالباً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام مکہ کے آخری دور میں نازل ہوئی ہے، اور یہ غالباً وہی زمانہ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں ہو رہی تھیں کہ آپ کو قتل کر دیا جائے یا پھر آپ کو مکے سے نکال دیا جائے. اور مکے کے جو بھائی تھے، قریش تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے اور قریش سے تعلق رکھنے والے تھے، تو وہ ان کی اپنی برادری، ان کے اپنے شہر کے لوگ انہیں وہاں سے نکالنے کی سازش کر رہے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم و ستم کا بالکل وہی انداز تھا جس طرح برادران یوسف نے حضرت یوسف کے ساتھ انداز اختیار کیا تھا. اور مسلمانوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف انہیں شکایت بس یہی تھی کہ یہ توحید کی دعوت دیتے ہیں. یہ تھی مشرکین مکہ کی قریشی قیادت. اب ذرا ہم سورہ یوسف کے کتابی رب پر بھی گفتگو کرتے ہیں. پچھلی سورت ہود میں 6 قوموں کی ہلاکت کا تذکرہ تھا اور انذار کا پہلو غالب تھا، وارننگ کا پہلو غالب تھا، یہاں تبشیر کا پہلو غالب ہے، اور یہاں مسلمانوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ابتدائی زمانے میں تکالیف پیش آتی ہیں، مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، لیکن بالآخر مسلمان سرخرو اور کامیاب ہو جاتے ہیں. تو فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اور اسی طرح یہاں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ دیکھو، حضرت یوسف کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تھا اور پھر وہ بیچ دیے گئے مصر کے بازار میں لے جا کر، اور پھر وہ عزیز مصر کے پاس پہنچ گئے، پھر وہاں بھی ایک خاتون نے ان پر الزام تراشی کی جس کی پاداش میں انہیں ناحق 8-9 سال کی جیل بھگتنی پڑی. لیکن پھر بالآخر ہوا یہ کہ وہ حکمران بن گئے. تو یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ مشکلات کے بعد اچھا زمانہ آنے والا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قریش کی جو سازشیں ہیں وہ ناکام ہوں گی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نہ ایک دن غالب آئیں گے. سورت کے اندر جو کلیدی الفاظ ہیں ذرا ان پر ہم غور کرتے ہیں. تو ایک تو مضمون ہے اعتراف گناہ کا اور احساس ندامت کا جو برادران یوسف نے اپنے والد حضرت یعقوب کے سامنے کیا. تو دیکھیے آیت نمبر 98 میں یہ بات کہی گئی ہے کہ حضرت یوسف جب دیکھتے ہیں تو وہ یہ فرماتے ہیں، قال سوف استغفر لکم ربی انہ هو الغفور الرحیم، کہ بھائیوں کا حسد تھا، ان کا ظلم تھا، لیکن جب انہیں مصر کے اقتدار سے حضرت یوسف کو نوازا گیا اور تمام بھائی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اور اپنے والدین حضرت یعقوب اور ان کی بیگم کے ساتھ فلسطین سے ہجرت کر کے مصر منتقل ہو گئے، ندامت اور شرمساری کا اعتراف کیا، اس وقت اللہ تعالیٰ کی توفیق سے حضرت یعقوب یہ دعا کرتے ہیں، سوف استغفر لکم ربی، میں اپنے رب سے تم لوگوں کی مغفرت کی درخواست کروں گا، انہ هو الغفور الرحیم،
اور اللہ تعالیٰ ہی غفور الرحیم ہے ہی. اور اس صورت کے اندر آپ دیکھیں گے کہ قرآن مجید کا تعارف بھی ملتا ہے. تو دو تین باتیں, انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون, اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ تھی کہ آخری کتاب کو عربی زبان میں نازل کیا جائے اور مکے میں نازل کیا جائے, اور حکمت اس کی یہ تھی کہ سب سے پہلے اہل عرب اس کو سمجھیں اور اس کو ہضم کریں, اس پر ایمان لائیں, اور پھر اس دعوت کو لے کر دنیا کے دوسرے علاقوں میں پھیل جائیں. اس لیے فرمایا ہم نے اس قرآن کو, اس پڑھے جانے والے قرآن کو, قرآنا عربیا لعلکم تعقلون, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو اچھی طرح سمجھ لیں, آپ اس پر اچھی طرح گرفت حاصل کر لیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے نہ صرف قرآن کو پڑھا سمجھا بلکہ پوری طرح اس کو ہضم کر لیا, اور اسی وجہ سے وہ دنیا میں ایک غالب قوم کی طرح ابھرے. اور قرآن مجید کی اصل روح یہی ہے کہ دنیا پر توحید کا غلبہ ہو, توحید کا تسلط ہو. دین کا مطلب ہی غلبہ, تسلط اور ڈومیننس ہے. تو دین اسی لیے آیا ہے, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ, اور انہوں نے اس قرآن کی روح کو پا لیا تھا, اسی لیے وہ دنیا میں غالب قوم بن کر ابھرے اور انہوں نے عجم کو اپنے ماتحت کر لیا. اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ.